الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم اللهم علمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا اللهم صل وسلم على رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني رب زدني علما اما بعد فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم افضل الذكر لا اله الا الله وافضل الدعاء الحمد لله او كما قال عليه الصلاه والتسليم حدیث پاک میں نے پچھلی مرتبہ بھی تلاوت کی اس حدیث پاک کے دو حصے ہیں ایک تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کے ذکروں میں سب سے زیادہ لا الہ الا اللہ دوسرے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا وہ افضل دعا ہے الحمد للہ اور سب سے زیادہ بہترین دعا الحمد للہ ہے الحمد للہ سے مراد سورہ فاتحہ سورہ فاتحہ کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ سب سے بہترین دعا ہے میں نے پچھلی مرتبہ بتلایا تھا کہ یہ محفل دعا ہے دعا یہ دعا یا محفل ہے ہم اور آپ سارے ہی لوگ ساری دنیا اللہ سے مانگنے کی محتاج ہے اللہ سے مانگے بغیر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جو جن کی بزرگی یا رتبے کا عالم یہ ہے سرکار دو عالم کے رتبے کا سرکار دو عالم کے مرتبے کا یہ عالم ہے کہ لوگوں کو خدائی کا گمان ہوتا تو یہ جو گمان ہوتا ہے تو یہ کوئی نہیں تو نہیں ہوتا کوئی وجہ ہی تو ہوتی ہے جب بنیاد پہ کسی بنیاد پہ ہی تو ہوتا ہے ایک آدمی کو میں نے بہت طاقتور دیکھا اب وہ اس کی طاقت دیکھ کے میں کہنے لگا یہ ہے رستم ہند تو چاہے وہ رستم ہند جیسی طاقت تو نہ ہو لیکن کچھ نہ کچھ ہے اس کے اندر جبھی تو کہا میں نے کہ یہ رستم ہند اور مریم سے کو رستم ہند کہا جا سکتا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات گرامی کے اندر وہ خوبیاں وہ علو مرتبہ وہ کمالات ہیں کہ ان کمالات کی بنیاد پر بعض حضرات تو کہتے ہیں رہنے دو پردہ ہو جائے گا ورنہ بندے کی تو پر خدا اگر یہ بات غلط ہے بندہ بندہ ہے خدا خدا لیکن بہرحال حضور علیہ الصلوۃ والسلام میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ حضور جن کو علو مرتبت کا یہ عالم ہے کہ بعض لوگوں کو خدائی کا گمان ہوتا ہے
اور جس کے بارے میں اتنی بات تو اتفاق ہی ہے کہ بعدل خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر بعدل خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر کہ خدا کے بعد سب سے بڑا مرتبہ آپ عالی ذات، وہ اتنی بڑی عالی ذات، وہ اتنی بڑی عالی ذات بھی یوں کہتی ہے، کیا کہتی ہے کہ سب چیز اللہ سے مانگ لو، سب چیز اللہ، حضور کی پوری زندگی اللہ سے مانگنے پر ہے، مانگنا سکھلایا، بول بول کے سکھلایا، کر کر کے سکھلایا، پخانے میں جاؤ تو اس طرح مانگو، پخانے سے نکلو تو اس طرح مانگو، پیشاب کرو تو اس طرح مانگو، وضو کرو تو یہ مانگو، ہاتھ دھو تو یہ مانگو، کلی کرو تو یہ مانگو، منہ دھو تو یہ مانگو، یعنی گھر میں داخل ہو تو یہ اور باہر نکلو تو یہ، مطلب کوئی زندگی کا چھوٹے سے چھوٹا حصہ سرکار دو عالم نے ایسا نہیں چھوڑا جس کے اندر مانگنا نہیں ہو، اور پھر فرمایا کہ فرمایا اے لوگو اللہ سے مانگو چاہے تمہارا جوتا ہی ٹوٹ جائے، جوتے کا تسمہ ہی ٹوٹ جائے تو بھی اللہ سے مانگو. تو میرے پیاروں میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ سرکار دو عالم رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی دعاؤں سے بھری ہوئی ہے، دعاؤں سے بھری ہوئی ہے، کوئی قدم حضور نے بغیر دعا کے نہیں اٹھایا، کوئی کام حضور نے بغیر دعاؤں کے نہیں کیا. اس سے پتا چلا کہ دعا انسان کی زندگی کے اندر کتنی ضروری ہے، اور انسان جو ہے نماز پڑھو تو دعا، روزہ رکھو تو دعا، حج میں جاؤ تو دعا ہے، اب طواف شروع کر دیا تو یہ دعا، طواف کے بعد یہ دعا، صفا پہ چڑھو تو یہ دعا، مروہ پہ چڑھو تو یہ دعا، جب دوڑ لگاؤ تو یہ دعا، عرفات میں جاؤ تو یہ دعا، ایک دعاؤں کی بھرما، دعاؤں کی بھرما. تو اس سے پتا چلا کہ زندگی کے اندر، ہماری زندگی کے اندر سرکار دو عالم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی پوری کوشش کر دی کہ ہماری زندگی دعاؤں میں ڈھل جائے، پوری کوشش یہ، صحابہ کی بھی پوری کوشش یہی، اہل بیت کی بھی پوری کوشش یہی، علماء کرام کی بھی پوری کوشش یہی، صوفیاء اعظم کی بھی پوری کوشش یہی ہے کہ بندے خدا سے مانگنے والے بن جائیں، بندے خدا سے مانگ، بندے خدا سے اپنا کٹو. اور واقعہ ہے یہ، واقعہ ہے یہ کہ اللہ سنتے ہیں، صرف کہنے کی بات، اللہ پوری کرتے ہیں. اور بعض دفعہ تو ایسی چیز جس کا وہم و گمان بھی نہیں تھا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو پورا کر لیا، اللہ پورا کر. اس لیے اللہ والوں سے، اللہ سے مانگنے والے بنو، اللہ کی طرف توجہ کرنے والے بنو. یہ بھی محفل دعا ہے، اور دعا ہی کے آداب سکھائے جاتے ہیں، دعا ہی کی بات بتائی جاتی ہے، بندگان خدا کو بندوں سے جوڑنے کا طریقہ ہے. ایک حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ بندے کو سب سے زیادہ پیاری حال، اللہ کو سب سے زیادہ بندے کی وہ پیار حالت پیاری ہے جب اس کا سر جھکا ہوا ہو، حاضر اس کے اوپر، اور اس کا دل اللہ سے ہو، وہ اللہ کو حاضر و ناظر سمجھ کر اور وہ اللہ سے مانگ رہا ہو تو اللہ کو پھر بہت پیار، اور جو ضرورت مند ہونے کے باوجود نہیں مانتا تو اللہ کو اس کو غصہ، اللہ کو غصہ آتا ہے، یہ ضرورت مند ہے کیا سوچ رہا ہے، یوں سوچ رہا میرے پاس ہے نہیں، میں اسے دینے کا نہیں، میرے پاس تو خزانے بھرے ہوئے ہیں اور میں اسے دینے کا نہیں، میرا بندہ ہے، میں اس کی ماں سے زیادہ اس سے محبت کرتا ہوں، اس کی باپ سے زیادہ محبت کرتا ہوں، میں نے بہت ساری چیزیں جب یہ مانگنے کے لایا تو نہیں تھا، بغیر مانگنے نہیں دی اسے، میں نے اسے آنکھیں نہیں دی، میں نے اسے کان نہیں دیے، میں نے اسے زبان نہیں دی، میں نے اسے ہاتھ نہیں دیے، میں نے اسے گردے نہیں دیے، میں نے اسے پھیپھڑے نہیں دیے، جب یہ مانگنے کے لائق نہیں تھا تو میں نے بڑی قیمتی چیزیں اسے بغیر مانگی. آج اسے اس کے اندر کوئی ڈیفیکٹ پیدا ہو گیا، کوئی چیز مانگنے کو ہو گیا تو آج یہ جو ہے وہ سب چیز سب سے مانگ رہا ہے، ڈاکٹروں سے سوچ رہا ہے، اس سے سوچ رہا ہے، اس سے سوچ رہا ہے، مجھ سے کیوں نہیں مانگتا، میں تو وہ ہوں جو سب کی سنتا ہوں، سب کرتا ہوں، جو مجھ سے مانگے میں اسے دوں گا، اللہ مانگنے والے سے خوش مانگتا. اور پھر مانگنے پر یہاں بھی دیتے ہیں اور وہاں بھی، مانگنے پر یہاں بھی دیتے
یہاں بھی دیتے ہیں اور وہاں بھی اللہ تعالیٰ آتے ہیں. اللہ کو مانگنا بہت پسند ہے. حضور نے طرح طرح سے مانگنے کی بات کی. ایک بات یہی کہ جو میں نے بتائی کہ افضل الدعاء الحمد للہ, یہ بھی میں بتایا دوں کہ پورا قرآن شریف اللہ کا کلام اور الحمد شریف بھی اللہ کا کلام. سارا قرآن ایک مرتبہ نازل ہوا اور الحمد شریف دو مرتبہ نازل, دو مرتبہ نازل, اور الحمدو آدھے میں اور قرآن شریف سارا کا سارا آدھے. اس لیے ہر رکعت کے دو حصے ہیں, ایک تو الحمدو ضرور پڑھنی پڑے گی واجب ہے, اور دوسرے پورا قرآن میں سے کہیں سے پڑھ دو, چھوٹی موٹی کہیں سے پڑھ دو, لیکن الحمدو ضرور ہے. آدھے میں الحمدو اور آدھے میں سارا قرآن, سمجھے نا؟ اس سے پتہ چلتا ہے کہ الحمد شریف کس طرح سے الحمد ضرور پڑھ لی. ہمارے نزدیک تو ہمارے نزدیک واجب ہے کہ اگر آپ نے اسے چھوڑ دی تو آپ کی نماز نہیں ہوگی. ہاں سجدہ سہو کر لیا تو چلو کام چل جائے, سجدہ سہو کرنا پڑے گا, وہ بھی ایک معافی کا ایک طریقہ ہے. میں وہ بھول گیا مجھے معاف. اور حضرت امام شافعی اور امام احمد اور دوسرے امام کے نزدیک تو سجدہ سہو سے بھی کام نہیں چلنے گا جب چھوڑ دی الحمدو, بھول کے چھٹی یا کسی طرح سے چھٹی, جان کے چھٹی, تو پھر تمہارے نزدیک بھی نہیں ہوتا. اور اگر وہ جھول کر کے چھٹ گئی تو تب بھی سجدہ سہو سے بھی کام نہیں چلتا, نماز دوبارہ ہی پڑھنی پڑے گی. بالکل فرض اور رکن کا درجہ ہے, واجب کا درجہ نہیں. اس کو حضور نے فرمایا لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب, اس کی نماز ہی نہیں جس نے فاتحۃ الکتاب الحمد شریف نہیں. تو یہ الحمد شریف میں ایسا ہے کیا؟ الحمد شریف جو ہے وہ سوال ہے اور پورا قرآن جواب, پورا قرآن شریف جواب ہے اور الحمد شریف سوال ہے, سمجھے نا؟ تو ہر نماز کے اندر یہ مکالمہ کرایا جاتا ہے, پہلے سوال کرتا ہے پھر اس کا جواب, پہلے سوال کرتا ہے. اور سوال جو ہے تو بندے کا کام ہے, اللہ کا کام نہیں. اللہ کا کام تو جواب دینا, اللہ کا کام تو جواب دینا ہے. یہ الحمدللہ الحمد شریف جو ہے یہ ایک درخواست ہے اللہ کے سامنے, درخواست, اور پورا قرآن اس درخواست کا جواب ہے. اب ہوتا کیا ہے, ہوتا یہ ہے کہ جب بڑے بڑے محکموں کے اندر عدالت میں اور اس میں اور بادشاہ کے یہاں کوئی عرضی دی جاتی ہے تو اس کا مضمون بھی ہر آدمی نہیں لکھتا, وہ بھی وکیل وکیل سے پڑھے لکھے سے لکھوایا جاتا ہے کہ بھائی یہ کس طرح لکھی جائے گی درخواست, اپلیکیشن کس طرح لکھی جائے. تو خدا کا فضل دیکھیے کہ خدا نے درخواست دینے کا طریقہ بھی خود ہی نازل فرمایا, اور وہ درخواست دینے کا طریقہ الحمد شریف ہے. الحمد شریف کے ذریعے بندہ خدا کے سامنے درخواست ڈالتا ہے, اور پھر اللہ تبارک والا اور اس کا درخواست کا جواب جو ہے پورا قرآن میں عطا کرتا ہے. تو الحمد شریف درخواست ہے, سوال ہے, اور پورا قرآن شریف اس کا جواب ہے اور اس کی قبولیت ہے, اس کی قبولیت ہے. اس لیے پہلے سوال اور پھر جواب. چنانچہ میں مسئلہ بتایا دوں, اگر کوئی ترتیب کرنا بھی وہ واجب ہی ہے, پہلے ہی ہونی چاہیے الحمد شریف, پھر مطلب یہ کہ وہ سورت ہونی چاہیے. اگر آپ ترتیب بدل دیں کہ پہلے سورت ہو اور پھر بعد میں الحمد شریف ہو, یہ بھی خلاف ترتیب ہونے کی وجہ سے مکروہ ہوگی نماز. بات یہ جان بوجھ کر اگر آپ ایسا کر رہے ہیں, پہلے یہ پڑھو پھر بعد میں وہ پڑھو, تب جا کر کے وہ سنت کے مطابق ہوگی, کیونکہ درخواست پہلے ہوتی ہے جواب بعد. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا سورت فاتحہ ہے, فاتحہ کے معنی ہے کھولنے والی, تمام پریشانیوں کو دقتوں کو کھولتی ہے, اور فاتحہ کے معنی ہے آغاز شروع. تو یہاں سے قرآن شریف شروع ہوتا ہے اس لیے فاتحہ کہتے ہیں. اور حضور نے فرمایا کہ یہ سورہ رافعہ ہے, رافعہ بھی اس کا ایک نام ہے, رافعہ کے معنی ہے کہ بلند کرنے والی, یہ درجات کو بلند کرتی ہے, جو اس کو پڑھتا ہے کثرت سے اللہ تعالیٰ اس کے درجوں کو بلند کرتا ہے.
یہ رافعہ بھی ہے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا شافعیہ بھی ہے، یہ شافعیہ بھی ہے، اس کا ایک نام شافعیہ کا مطلب یہ ہے کہ جو اس کو پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو شفا عطا فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو شفا عطا فرماتے ہیں۔ چنانچہ یہ آتا ہے کہ یہ سورہ شفا ہے، حضور نے فرمایا سات آیتیں ہیں جس میں فا نہیں ہے اور اس میں اللہ نے شفا رکھی ہے، یہ سات آیتیں، یہ سات آیتیں ہیں جس میں فا نہیں، وہ یہی آیت صورت ہے۔ اس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر طرح کی اس سے جو ہے بیماریوں سے شفا رکھی ہے۔ بزرگوں نے لکھا ہے اپنا معمول کہ اگر کوئی کسی بیماری میں مبتلا ہو اور وہ ہر نماز کے بعد سات مرتبہ الحمد شریف بسم اللہ سمیت پڑھ کر پانی میں دم کر کے پیے یا اپنے بدن پر ہاتھ پھیر لے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے شفا کر، ہر نماز کے بعد سات مرتبہ الحمد شریف بسم اللہ سمیت پڑھ کر اگر پڑھتا ہے تو اللہ اسے ہر بیماری سے شفا۔ اور حضرت عبداللہ ابن عباس کی ایک روایت ہے، وہ فرماتے ہیں اللہ کی قسم کھا کر کہتے ہیں، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، اگر کوئی شخص کسی ایسی بیماری سے یا اس سے ہو گیا ہو جس کا کوئی علاج ممکن نظر نہ آ رہا ہو، وہ فجر کی سنتوں اور فرضوں کے درمیان، فجر کی سنتوں اور فرضوں کے درمیان 41 مرتبہ الحمد شریف با بسم اللہ کے پڑھے اور پڑھ کر کے دم کر کے مریض کو اس کو پلائیں تو اگر اس کی قسمت میں ہی موت لکھی ہے تو دوسری چیز ہے، ورنہ ہر چیز اللہ نے اس میں موت کسی کو ٹالتی نہیں، لیکن ویسے میں قسم ہے اس ذات کی جس کے تم سے میری جان ہے میں نے رسول اللہ سے۔ اور یہ چیز جو ہے مطلب یہ کہ وہ جو ہے رفع درجات کا بھی سبب ہے اور محبوبیت بھی اس کی وجہ سے ہوتی ہے۔ اور میں نے تو بعض مشائخ سے، اپنے بعض اکابرین سے سنا کہ ہمارے سلسلے میں تو جب تک یہ نہ پڑھے تو بات ہی نہیں بنتی، سب سے پہلا عمل یہی کرایا جاتا ہے ہمارے سلسلے کے بزرگوں میں، سب سے پہلا عمل یہی کرایا جاتا ہے کہ فرضوں اور سنتوں کے درمیان 41 مرتبہ الحمد شریف ماں بسم اللہ کے پڑھائے گئے۔ بہرحال میں یہ عرض کر رہا تھا اتنی اہم ترین اس کا ایک نام صورت مسئلہ بھی ہے، الحمد شریف کا، الحمد کے فضائل بیان، الحمد شریف کا ایک نام صورت مسئلہ بھی ہے، تعلیم المسئلہ بھی ہے، یعنی اس کے اندر سوال کرنے کا طریقہ سکھلایا گیا کہ کیسے اللہ سے سوال کرنا۔ میں نے اس کا آدھے حصے پہ پچھلی دفعہ بات کی تھی، آپ شاید آئے نہیں تھے، پچھلی دفعہ بات کی تھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں آخر ہے کیا آئے تھا، کون سا سوال ہے اس میں، روٹی کا سوال ہے، رزق کا سوال ہے، اللہ سے تو ساری چیز مانگ لی، چھوٹی بھی مانگنی، بڑی بھی مانگ، کھانے کو نہیں مل رہا وہ بھی مانگنا، پینے کو نہیں مل رہا وہ بھی مانگنا، صحت نہیں مل رہی وہ بھی مانگنی، ہر پریشانی اللہ کے سامنے رکھنی ہے، نہیں تو کس کے سامنے رکھے، وہی تو ہے بسم اللہ۔ لیکن کچھ پریشانیاں ایسی ہوتی ہیں جو آدمی کی خاص ہوتی ہیں، مثلاً میرے پرسنل معاملے ہیں، آپ کے پرسنل معاملے ہیں، آپ کی پرسنل حاجتیں ہیں، میری پرسنل حاجتیں ہیں، لیکن کچھ ہوتی ہے کامن، سب کو ان کامن ضرورتیں، مثلاً صحت کی تمہیں بھی ضرورت، صحت کی مجھے بھی ضرورت، رزق کی تمہیں بھی ضرورت مجھے بھی ضرورت، امن کی تمہیں بھی ضرورت مجھے بھی ضرورت، امن رہے، فتنے نہ ہو، فساد نہ ہو، لڑائی جھگڑے نہ ہو، اس کی سب کو ضرورت ہے۔ لیکن اس میں بھی الاہم فل اہم ہے، الاہم فل اہم، تو وہ جو الاہم اہم فل اہم ہے، اہم ان میں سے کیا سب سے بڑی چیز وہ ہوگی جو اللہ نے کہا ارے کیا مانگ رہا بولے یوں لے لے، اللہ نے بتایا اللہ نے کیا مانگ رہا، یوں مانگ رہا، وہ مانگ رہا، بیوی مانگ رہا، بچے مانگ رہا، رزق مانگ رہا، یہ کر رہا، وہ کر رہا، پیسے مانگ رہا، مکان مانگ رہا، اور مطلب یہ کہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں ٹھیک ہے جو تجھے مانگنا مانگ لے ہم سب دیں گے، لیکن مانگنے کی جو چیز ہے وہ ہم اس صورت میں بتلا دیں،
एक तो मांगना कितना और वो सबसे अहम चीज जो है वो अल्लाह ने इस सूरत के अंदर बताया। मुख्तसर सा बयान करूं, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जो सारे आलमों का पालनहार, जो सारे आलमों का पालनहार है उसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जो सारे आलमों का पालनहार है, सबको पालने वाला, सबको रिज़्क देने वाला। चूंकि पलता वैसे ही पल जा, भाई खाने को भी चाहिए, पानी भी चाहिए, कपड़ा भी चाहिए, सब चीजें हो तभी तो पलता है जी। तो गोया यूं कह दिया अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए जो सबको रिज़्क देता है, जो सबको कपड़े देता है, जो सबको पानी देता है, जो सबको साया देता है, जो सबको हवाएं देता है, जो सबको सब कुछ अता करता है जिससे उसकी जिंदगी बने, तमाम तारीफ उस अल्लाह की। और तारीफ उसी की तो होनी चाहिए जो देता भी है उसी की तारीफ। अब पहले तारीफ से शुरू किया, यूं नहीं कि बस एकदम कह दिया गया असल मतलब की तरफ एकदम नहीं आए, पहले उसकी तारीफ कर ये बताया गया कि जब किसी से मांगना हो तो पहले उसकी तारीफ करो। चुनाचो भिखारी भी जिस दरवाजे पे आवे है वो गवैया उठो उनका तो कहे कि थारे तो बाप भी ऐसे थे, थारे तो दादा भी दयालु थे, और यूं दिया करे थे और यूं था उनका, तब जाकर के वो बाद में सवाल करता है। अल्लाह ने भी बताया तो पहले अल्लाह की तारीफ करो, अल्हम्दुलिल्लाह करो। चुनाचे एक बात यही एक मसला और भी याद रख लीजिए, जब दुआ शुरू करें तो अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू करें, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की तारीफ से दुआ शुरू करनी चाहिए, फिर दुरूद शरीफ पढ़ना चाहिए और फिर कुछ ना कुछ तारीफ अल्लाह की जो है वो आ जानी चाहिए। ये अल्लाह ने बतलाया, अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जो सारे आलमों का पालनहार है और रहमान है रहीम। पालने के भी अलग अलग मकसद हो, ये मुर्गी फार्म में मुर्गियों को भी पाल रहा आदमी मगर गाय के वास्ते काटने के वास्ते, काटने के वास्ते पाल रहा हूं इसलिए नहीं पाल रहा तो उस पर रहम आ रहा। एक तो ये है कि आपने एक जानवर को देखा वो बुरी हालत में है, चाहे वो कुत्ता ही है, आपको उस पर रहम आया, ये प्यास से मिल मिला रहा है, पानी न मिला तो मिल जाएगा, आपने किसी भी तरह का इंतजाम करके उसके हल्क में पानी टपका दिया। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह इतने अमल पर भी अल्लाह जन्नत अता करे, अपने मकसद से नहीं बल्कि सिर्फ रहम के जज्बे से। मैं बकरियां पालना भैंस पालना लेकिन जिस दिन दूध नहीं देती उसी दिन लट बजा दे गालियां दे दे, ये भी मैं भी पाल रहा हूं, मैं भैंस पाल रहा बकरी पाल रहा मैं वो कर रहा हूं, मगर जज्बे रहम को इसमें दखल नहीं बल्कि इसके अंदर अपने मफादात को दखल है कि अपने मफादात की वजह से पाल रहा, बच्चों को भी पाल रहा मगर रहम खा करके नहीं बल्कि अपनी जरूरत समझकर, ये मेरे बुढ़ापे का सहारा है, ये मुझे सहारा देंगे, इनसे मेरी नस्ल चलेगी, मैं मेरी जायदाद के वारिस बनेंगे, ये मुझे मतलब ये कि मेरा इलाज कराएंगे, मेरा हाथ पकड़ करके ले चलेंगे, इनसे मेरा नाम रोशन होगा, जब मेरी जरूरतें हैं भी इनसे पूरी होंगी, इसलिए हम पाल रहे। और जब इनसे नाफरमानी सामने आ जाती है तो फिर उसे कहने लगा सबरे तेरे से तो अच्छा है था तो होता ही ना, तेरे से तो अच्छा है था तो होता ही ना, ये तू बचपन में मर जाता तो अच्छा था। जब वो रहम कहाँ है, सब मफादात, रहम कहाँ है मफादात है, अपने मफाद के लिए पालते हैं हम, जिसको भी पालते हैं बकरी पालते हैं मुर्गी पालते हैं और साथ जानवर पालते हैं तो अब कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ मफाद होता है, लेकिन अल्लाह ऐसे पालने वाले हैं, बताइए आप अल्लाह का कौन सा काम बनाते हैं, कौन सी उसकी बिगड़े हुए कामों को आप संवारते हैं, अल्लाह की बनाई हुई चीजों को हम बिगाड़ तो देते हैं लेकिन अल्लाह की बनाई हुई चीजों को या अल्लाह के बनाने में हम कोई मदद नहीं करते, ना आसमान बनाने में हमने मदद की, ना जमीन बनाने में हमने मदद की, ना सूरज बनाने में हमने मदद की, ना आंख बनाने में हमने मदद की, ना गुर्दे बनाने में हमने मदद की, हमने कुछ भी
جو کچھ کیا ہے اللہ نے کیا ہے، اللہ نے اپنے فضل سے کیا ہے، ہم اللہ کا کوئی کام نہیں بناتے، ہم اللہ کا کوئی کام نہیں بناتے کہ اگر ہم نہیں بنائیں گے اس کام کو تو اللہ کا کام بگڑ جائے گا، ایسا کچھ نہیں۔ اور اللہ پھر بھی پال رہے ہیں، اللہ کھاتے بھی نہیں کہ ہم انہیں کھلائیں گے، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز۔ کس سے بے نیاز ہے؟ ہر چیز سے بے نیاز۔ بے نیاز کا مطلب یہ ہے ضرورت نہیں، بے نیاز۔ اللہ کھاتے نہیں تو اسے کھانے کی ضرورت ہو، اللہ پیتے بھی نہیں تو اسے پانی کی ضرورت ہو، اللہ بیمار بھی نہیں پڑتے تو اسے دوا کی ضرورت ہو، اللہ کو سایہ بھی نہیں چاہیے وہ تو ہر جگہ موجود ہے تو اسے بتانے کی ضرورت ہو۔ تو اللہ پہلے ہی اس نے اپنے آپ کو بے نیاز بنایا ہے، تو کیا کام کرے گا، تو کیا کام کرے گا اس کا، تو کیا کام کرے گا، تو کیا کیا کام آئے گا اللہ کے؟ تیرا تو حال یہ ہے کہ صاحب مطلب یہ کہ 15-20 سال کی عمر میں تو تیرے اچھے طریقے سے تجھے ہوشی آوے، اور پھر مطلب یہ کہ بس 20-25 سال سے ڈھنگ سے رہے، پھر تیرے ماں باپ آنے شروع ہو جا، تجھے ہی ضرورت پڑنے لگے، بیٹھ کے اٹھنا مشکل ہو جا، بیٹھ کے اٹھنا مشکل ہو جا، تیرے ہی کبھی دانتوں میں درد، کبھی کانوں میں درد، کبھی پیٹ میں درد، کبھی کھا لیا تو ہضم نہیں ہو رہا، تجھے ہی ضرورت ہے خدا کی، خدا کو تیری کوئی ضرورت نہیں۔ اگر خدا تجھے پال رہا ہے تو بغیر کسی مقصد کے پالنا تو اللہ کا پالنا۔ الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو سارے عالم کا پالنہار، سارے عالم کا پالنہار۔ اگر بندہ کسی کو پالے یا کسی پر رحم کرے، اور رحم کرے بغیر کسی مقصد کے، تو وہ اللہ کے ہاں بہت اللہ کے ہاں بہت۔ حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ ایک طوائف تھی، طوائف وہ چلی جا رہی تھی، حدیث میں آیا بخاری شریف کی حدیث، طوائف تھی، بدکار عورت کو کہتے ہیں طوائف، وہ چلی جا رہی تھی گناہوں میں ملوث، وہ ایک جگہ گزری، دیکھا کیا کہ کتا پڑا ہوا ہے، سسک رہا، پیاس سے مر رہا ہے، پانی کہیں ہے نہیں، تو اس نے دیکھا ادھر ادھر تو کنواں تھا، اس میں پانی تھا مگر ڈول اور رسی نہیں تھی، اس نے جلدی سے اپنا موزہ اتارا، جو چمڑے کا موزہ، اور اس کے اندر اپنی اوڑھنی پھاڑ پھوڑ کر کے اس کی رسی بنائی، اور رسی بنا کر کے اسے پھر اس میں سے کس طرح پانی نکالا اور اس کے منہ میں ٹپایا، جس کی وجہ سے اسے زندگی ملی ہے، جھلجھلی اسے آئے اوٹ کے چل گیا۔ سرکار دو عالم نے فرمایا ہے، سرکار دو عالم نے فرمایا ہے رحم ایسی چیز، رحم ایسی چیز ہے، مگر یہ رحم ایسا رحم ہو جو خالص اللہ کے لیے۔ کیا اس نے کتے پہ رحم اس لیے کیا تھا کہ کام آئے گا؟ نہیں، کتے پہ رحم کیا تھا خالص اللہ کو یاد کر کے، تو اللہ رب العزت نے اس کے لیے جنت والی۔ اللہ کا رسول کہہ رہا ہے، ایک بزرگ کا واقعہ لکھا ہے، بہت بڑے محدث تھے، بڑی کتابیں لکھی، بہت درس دیے، بہت سبق پڑھائے، وفات ہو گئی، وفات کے بعد کسی کے خواب میں آئے، تو خواب میں آئے تو ہر ایک کو شوق رہتا ہے بزرگوں کے بارے میں، تو خاص طور پہ ارے یہ جب بھی اپنا کوئی مطلب پتہ نہیں کیا معاملہ ہو، کیا معاملہ ہوا ہوگا، تو ایک وہ عالم بھی تھے، انہوں نے پوچھا کہ حضرت کیا معاملہ ہوا مرنے کے بعد، کیا ہوا؟ تو انہوں نے فرمایا کہ بس اللہ نے ایک عمل کی وجہ سے مغفرت کر دی۔ ایک عمل؟ بڑے بڑے عمل ہوئے ہوئے تھے، نمازیں کتنی پڑھی، روزے کتنے رکھے، اور صاحب کتابیں کتنی لکھی، تقریریں کتنی کی، شاگرد کتنے بنے، کتنے لوگوں کو دین کی دعوت دی۔ نے کہا کہ ہاں، جب پیشی ہوئی پھر اللہ نے یوں فرمایا جاؤ تمہوں نے ایک عمل ایسا کیا جو خالص ہمارے لیے، اس کی وجہ سے ہم لوگ۔ نے کہا کیا عمل تھا وہ؟ نے کہا کہ ایک روز میں کتاب لکھ رہا تھا، اور کتاب جب لکھی جاتی تھی تو وہ پورے کے قلم ہوتے تھے، اور دوات ہوا کرتی تھی اس میں، وہ ہوا کرتا تھا، اس میں پانی ہوتا تھا، تو صاحب مطلب یہ کہ وہ جو ہے گرمیوں کا زمانہ تھا، میں ڈوبا لگا لگا کے اس میں لگا لگا کے وہ لکھ رہا تھا، تو جب میں نے وہ ڈوبا لگایا یہاں تک لایا تو اتنی دیر میں مکھی آ کے بیٹھ گئی اس میں، اور اس پہ سے پانی پینے لگی، وہ پانی پی رہی تھی،
तो मेरे दिमाग में ख्याल आया कि अगर जल्दी से लिखूंगा तो विदाई इसकी प्यास अधूरी है। ये अल्लाह की जान है, इसके अंदर एक नन्हा सा दिल है, ये प्यास लग रही है, इस बिचारी की प्यास बुझने दो, ये अल्लाह की जान है, अल्लाह की जान। तो इस बुनियाद पर मैं जब तक वो खुद नहीं उड़ गई, हाथ थामे रखा और लिखा नहीं, जब वो उड़ गई तो फिर मैंने लिखा। अल्लाह ने फरमाया ऐ गुलाम, उनका नाम लेकर मुहद्दिस का, कि तुम्हारे इस अमल में जरा सी भी रियायत शामिल नहीं थी, पढ़ाने पे ये हो जा मेरे शागिर्द बनेंगे, दावत देने पे ये हो जा लोग मुझे दाई कहेंगे, किताब लिखने पे ये हो किताब मेरी होगी चलेगी और बहुत फायदा लोगों को होगा, मेरा नाम भी रोशन रहेगा, हर चीज में नमाज में पढ़ू तो हो सके ये ख्याल आ जाए कि लोग मुझे नमाजी समझेंगे, लेकिन एक मक्खी को पानी पिलाना ये सोच करके ये अल्लाह की रूह है, अल्लाह का अल्लाह की खुलूक है, इसके अंदर जरा सी भी मक्कारी जरा सी भी रियाकारी नहीं हो सकती। इस अमल की बुनियाद पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, तो भाई रहम करना खालिस अल्लाह के लिए करना ये इतना बड़ा अमल है, नमाज से भी बड़ा, रोजे से भी बड़ा, जिक्र से भी बड़ा, अगर उसके अंदर रिया आ जाए तो वो बेकार गया, हबीदत अमल हो, वो अमल बिल्कुल बातिल हो गए। सबसे बड़ा अमल रहम करना है अगर इखलास के साथ, कोई भी अमल हो इखलास से उसमें जान पड़ती है। तो बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए है जो सारे आलम का पालनहार है, और पालने में भी उसका कोई मकसद नहीं, बल्कि उसकी रहमत और शफकत का मामला है, अर रहमान अर रहीम, और बहुत रहम करने वाला और इंतहाई रहीम। रहमान और रहीम में क्या फर्क है मैं पिछली दफा बता चुका, मालिकी यौमिद्दीन, और उसके खजाने इस कदर भरपूर है कि जिस दिन किसी के खजाने में कुछ नहीं रहेगा उस दिन भी खुदा के खजाने भरपूर होंगे, सारी सल्तनतें और बादशाहतें खत्म हो जाएंगी उस दिन, कयामत के दिन उस दिन भी अल्लाह की बादशाहत होगी। बाद करात के अंदर तो यह है मलिकी यौमिद्दीन के वो कयामत के दिन का भी बादशाह होगा अल्लाह तआला। इसके बारे में भी मैं तफसील से पिछले मतलब बयान कर चुका हूं। तो ये दुआ मांगते हुए पहले तो अल्लाह की तारीफ करता है, अल्लाह आप रहमान रहीम हैं, मालिक यौमिद्दीन हैं, और फिर अपने ऐसे मतलब की तरफ आता है कि मांगने के लिए भी मांगने का मुंह होना चाहिए, मांगने के लिए भी मांगने का मुंह होना चाहिए। जब भी पता चला तो ये पता चला तुम्हारी ये बुराई की जा रही थी, तुम्हारे ये बुरा भला कह रहा था, वो फला तुम्हारे पे इल्जाम लगा रहा था, वो जो है वो उसने तुम्हारा इतना खेत का नुकसान कर दिया, इतना उसने मतलब ये कर दिया, तुम्हारा रिश्ता हो रहा था तुम्हारे बेटे का उसने तोड़ दिया था। अब ऐसा आदमी जिससे जब भी पहुंची तकलीफ की बात पहुंची, जब भी पहुंची हुक्म दूली पहुंची, जब भी पहुंची नफरत और हकारत पहुंची, तो वो शख्स आके कहने लगे मुझे कुछ अता कर दीजिए, तो फिर वो क्या कह देगा, क्या कह देगा, आने को जी नहीं चाहने का उसका, उसे पता है कि इन्हें सब कुछ पता है, उसका जी ही नहीं चाहेगा वहां आकर के मांगने को। मांगने की बात जब है, जबकि हमेशा हम आपके साथ रहे, आपकी फरमाबरदारी की, आपकी इताअत की, आपसे मोहब्बत की, जो आपने कहा वो किया, जिस बात से रोका उससे रुके, तो जब हम आप भी मानते रहे तो अब जरूरत हम कहां लेंगे। तो इसलिए कह रहा है इयाक नअबुदु व इयाक नस्तईन, अल्लाह तेरे अलावा हमने किसी की इबादत नहीं की, इबादत की तो तेरी की, न किसी पीर फकीर की इबादत, इबादत खालिस तेरे लिए की, न गंगा को पूजा, न किसी जानवर को पूजा, न किसी मतलब ये कि इंसान को पूजा, न किसी बंदर को पूजा, न किसी शेर को पूजा, न किसी बछड़े को पूजा, पूजा तो तुझे पूजा, इबादत की तो तेरी इबादत की, अल्लाह जब हमने तेरी ही इबादत की और तेरे अलावा किसी और की इबादत नहीं, तो अल्लाह फिर अब जरूरत हमें पड़ गई है हम किससे मांगे। या का नाबुदु अल्लाह हमने तेरी ही इबादत की, या का नस्तईन अल्लाह हम तेरे से मदद मांगे, हम तेरे से ही मदद मांगते हैं हमारी जरूरत को पूरी। यह तौहीद एक अल्लाह,
اسی کی بات اسی سے میرے بزرگوں توحید یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی وہی خالق و مالک مانا جائے، وہی پیدا کرنے والے ہیں، وہی زندگی دینے والے ہیں، وہی موت دینے والے ہیں، وہی صحت دینے والے ہیں، رزق کے سارے خزانے اسی کے پاس ہیں، وہ جس کو چاہے عزت دے دے، جسے چاہے ذلت دے دے، اللہ ہی کے اس کا ماننا، اس کا نام توحید ہے۔ اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اسی کو بات کو بتانے کے لیے سارے انبیاء اسی بات کو بتائے تو ایا کا نعبد ہم تیری عبادت کر رہے ہیں، ایا کا نستعین اور تجھ سے مدد مانگ۔ اتنی بات کہنے کے بعد اب پھر جب اس نے اپنا منہ ہونا بتا دیا، منہ ہو گیا نا، اب تو ماننے کا منہ ہو گیا نا، جب ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں تیرے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں، بتا کر مانگنے کہاں جائیں، اللہ تیرے بھی مدد مانگ، جب ہمارا کوئی ہے ہی نہیں، جب تو ہی تو ہے تو پھر تیرے سے ہی مانگیں۔ یا اللہ وہ یا اللہ جب مانگنے کا منہ ہو گیا، اب اللہ کہتے ہیں مانگ کیا مانگتا ہے، یہ کہتا ہے یہ دے دے وہ دے دے وہ دے دے بہت ساری چیز، لیکن ایک کہتا ہے اہدنا الصراط، اے اللہ تو ہمیں سیدھا راستہ، سیدھے راستے پر لے چل، سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق دے دے، ہمارا ہاتھ پکڑ کر سیدھے راستے پر چلا دے، کیونکہ یہ راہ تو طریق کے معنی میں نہیں بلکہ سارے مطلوب کے معنی میں، اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ تو ہمیں سیدھے راستے پر ہاتھ پکڑ کر لے چل، ہماری پیشانی کے بال پکڑ کر سیدھے راستے پر لگا دے، صرف دکھا دینا ہی مقصود نہیں بلکہ تو ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق دے۔ ایک راستہ بتا دیا، اب ادھر کو چلا جائے، یہ جا رہا ہوں، یہ تو ہے، یہ بھی رہنمائی ہے، راستہ بتا دیا، ارے ایک نہیں کہا چل میرے ساتھ چل، میں بھی جا رہا ہوں، پکڑ میرا ہاتھ اور اپنی گاڑی پہ بٹھا لیا اور لے جا کر کے وہاں چھوڑ دیا، دیکھ لے جانا، یہ بھی ہے، اسے بھی رہنمائی کہتے ہیں، اسے بھی ہدایت کہتے ہیں۔ ہدایت کے دو معنی ہوتے ہیں، ایک راستہ دکھلا دینا اور ایک اس راستے پر چلا دینا، تو یہاں راستہ دکھا دینا مراد نہیں، اللہ نے یوں نہیں کہا اہدنا الی الصراط المستقیم، نہیں کہا کہ صراط مستقیم کی طرف ہمیں رہنمائی فرما، اگر الی آتا تو اس کے معنی ہوتے راستہ دکھا دینے کے، بلکہ یہاں بغیر الہ کے متعدی ہوا ہے، جس کے معنی ہے اے اللہ سیدھے راستے پر لے چل، چلنے کی توفیق دے دے، ہاتھ پکڑ کے لے لے اور لے کر کے چل، اے اللہ ہماری پیشانی پکڑ لے اور ادھر کو لے کر کے ہمیں چل، ایک دن الصراط المستقیم سیدھے راستے کی طرف۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے ایک دن الصراط المستقیم کہ صراط مستقیم پہ اتنا زور کیوں دیا جا رہا ہے، صراط مستقیم ہے کیا، سیدھا راستہ، یہی بالکل جو سڑک چل رہی، بہت بڑی بڑی سڑکیں ہم نے ایسی دیکھی بہت دور تک چلی گئی، ذرا سا بھی خم نہیں، تو کیا یہ مراد ہے؟ اس میں قاعدے میں ہم آج مراد وہ راستہ ہے جس پر چل کر آدمی ہر طریقے سے امن سے میں ہر طرح امن حاصل کر لیتا ہے، کسی طرح کا کوئی خطرہ نہیں، اسے کہتے ہیں سیدھا، اسے کیا کہتے ہیں، سیدھا راستہ، امن کا راستہ، سکون کا راستہ، اطمینان کا راستہ، رزق کا راستہ، صحت کا راستہ، عافیت کا راستہ، میل محبت کا راستہ، اے اللہ سیدھے راستے پر لے چل، ترقی کے راستے پر لے چل، کیونکہ جب تنزل کا راستہ وہ سیدھا راستہ ہو ہی نہیں سکتا، جب حکمری کا راستہ وہ سیدھا راستہ کیسے ہو جائے گا، جو ذلت کا راستہ وہ سیدھا راستہ نہیں ہو سکتا، سیدھے راستے پر چلنے والا نہ کبھی بھٹکتا ہے، اور سیدھے راستے پر چلنے والا نہ کبھی ذلت کا شکار ہوتا ہے۔ چنانچہ ساری دنیا میں دیکھ لو، مجھے بتا دو سیدھے راستے پر چلنے والا آدمی کبھی ذلیل ہوا، کیا آدمی اس وجہ سے ذلیل ہو سچ بول رہا تھا، آدمی ذلیل ہوا سب نے جھوٹا، آدمی غریب ضرور ہے مگر امانت دار ہے، اور آدمی کا مکان تو بہت بڑھیا ہے، دیکھا بہت بڑھیا تھا، بہت بڑھیا مگر سارا رشوت کا،
عزت نہیں ملتی لوگ لوٹ کا ہے تو بہت پیسے اس پہ اگر ہے سارا راشن کا دبایا ہوا مکان دوسروں کے آئے تھے اپنے بنا لیے تو کتنا ہی بڑا مکان بن جائے عزت نہیں ملے گی عزت ملے گی تو سیدھے راستے پر ملے گی سیدھا راستہ ہے سچائی کا راستہ امانت کا راستہ آتا ہے کچھ بھی ہو جائے سیدھے راستے پر چل کر امن ملے گا کیا وہ آدمی جو صبر کرتا رہتا ہو کسی سے لڑائی میں لڑتا ہو کسی کی برائی کو بھی برداشت کر لیتا ہو اس کا امن خطرے میں پڑے گا امن تو اس کا خطرے میں پڑے گا جو مطلب یہ کہ وہ دوسرے لوگوں کے ساتھ خام خشیڑ ساڑ کرتا اور اگر کچھ دیکھا بھی ایسا تو انشاءاللہ امن اسے ملے گا جس کے پاس بہت سارے پیسے ہوں لیکن وہ طوائف میں جاتا ہو رنڈیوں میں جاتا ہو ناجائز تعلقات کرتا ہو تو اس کے بہت سارے پیسوں کو خطرہ ہے اور جس کے پاس تھوڑے سے بھی پیسے ہیں لیکن صحیح خرچ کرتا ہے امانت کے ساتھ خرچ کرتا ہے انشاءاللہ تھوڑے پیسوں میں ہی اس کا بہت سارے کام چلے تو سیدھا راستہ اگر سیدھے راستے پر چل رہا ہے یہ دن الصراط المستقیم اے اللہ تو ہمیں سیدھے راستے پر سیدھے سچا راستہ امن کا راستہ سکون کا راستہ اطمینان اے دن الصراط المستقیم سیدھا تو سیدھا راستہ کون سا ہے سیدھا راستہ ہے سچائی کا راستہ سیدھا راستہ ہے امانت داری کا راستہ خیانت کا راستہ نہیں ہو سکتا چوری کا راستہ سیدھا راستہ نہیں ہو سکتا جھوٹ کا راستہ سیدھا راستہ نہیں ہو سکتا غیبت کا راستہ سیدھا راستہ نہیں ہو سکتا دوسروں کے کھیت کاٹنے کا راستہ سیدھا راستہ نہیں ہو سکتا دوسرے پجیار کی سبزیاں لے کے کھا لینا پیسہ نہیں دینا سیدھا راستہ نہیں ہو سکتا دوسرے کے بچوں کی شادی رشتہ ہو رہا ہے اسے توڑ دینا سیدھا راستہ نہیں ہو سکتا سیدھا راستہ امن کا سکون کا اطمینان کا وہ ہوگا جس کے اندر سچائی ہو امانت داری ہو گالی نہ ہو گلوچ نہ ہو کسی کا کھیت کاٹنا نہ ہو وہ سیدھا راستہ اب تم دیکھ لو کہ یہ مانگا جا رہا ہے اہدنا الصراط المستقیم اے اللہ سیدھا راستے کی توفیق عطا فرما اور ہم نے نماز پڑھتے ہی ایک دوسرے کے کھیت کاٹنے شروع کر دی مسجد سے نکلتے ہی ہم نے غیبت کرنی شروع کر دی اور مسجد سے نکلتے ہی ہم نے ایک دوسرے کی برائی کرنی شروع کر دی کسی کی برائی کر رہے ہیں دل میں کینہ رکھ رہے ہیں حسد رکھ رہے ہیں تو مانگ رہے کچھ اور کر رہے کچھ اور کہہ رہے اور سیدھا راستہ دکھا اللہ میاں نے تو دکھا دیا یہ قرآن شریف پورا سیدھا راستہ اور قرآن شریف نے فرمایا ان المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات والقائمین والقائمات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجه والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما الله نے ان لوگوں کے لیے اجر عظیم اکٹھا کر رکھا ہے جنت بنا رکھی مومنین کے لیے مسلمین کے لیے قائم اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے روزہ رکھنے والوں کے لیے شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والوں کے لیے اور چاہے وہ مرد ہو یا عورت اللہ کا ذکر کرنے والوں کے لیے ہم نے یہ ہے سیدھا راستہ اللہ نے بتا دیا اقیم الصلاۃ نماز پڑھو وات الزکاۃ زکات کرو واتم الصیام الی اللیل اللہ کے لیے روزہ رکھو واتم الحج والعمرۃ للہ اللہ کے لیے حج اور عمرہ کرو وادوا الامانات اور امانات کو ادا کرو سچ بولو صدق اختیار کرو یہ سیدھا راستہ اللہ نے پورا قرآن میں بتلا ہے ہم نے مانگا اور اللہ نے پورے قرآن میں وہ بتلا دیا اب اگر ہم اس پہ عمل کریں گے تو اس کا مطلب یہ جو مانگا اس کی تمہیں قدر تھی اور تم نے جو مانگا گیا وہاں سے جو عطا ہو گیا اس کی تم نے قدر نہیں کی اس پہ عمل نہیں کیا تو پھر اللہ رب العزت کا کوئی اجر اس کے اوپر آنے والا ہے تو یہ کہا اہدنا الصراط المستقیم اے اللہ سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق اب ایک اور آگے اللہ نے جب یہ کہہ دیا تھا تو بات مکمل ہو گئی
اللہ کی تعریف بھی کر دی، مالک یوم الدین ہونا بھی بتا دیا، الرحمن الرحیم کہہ دیا، اور اپنا منہ بھی بنا لیا ایاک نعبد و ایاک نستعین، پھر دعا بھی مانگ لیا اللہ کی بتائی ہوئی اهدنا الصراط المستقیم، پھر ایک آیت اللہ نے اور پڑھا صراط الذین انعمت علیہم، اے اللہ ان لوگوں کے راستے پر لے چل جن پر آپ نے انعام فرمایا. یہ انسان کے ایک مغالطے کو دور کرنے کی، کیونکہ ہر فرقہ یوں ہی سمجھتا ہے، ہر جماعت یوں ہی سمجھتی ہے، ہر آدمی یوں سمجھتا ہے میرے عمل میں تو کوئی کمی ہے ہی نہیں، سیدھے راستے پہ کسی سے پوچھ لو یہ کہے گا میں تو بالکل ٹھیک ہوں، میں سیدھے راستے پر ہوں، صراط الذین، میں تو سیدھے راستے پر ہوں اللہ سے. تو اللہ نے فرمایا کہ سیدھے راستے کی پہچان کیسے ہوگی، سیدھا راستہ کون ہے؟ سیدھا راستہ ان لوگوں کا راستہ جن پر آپ نے انعام ان لوگوں کے راستہ، صراط الذین انعمت علیہم، جن لوگوں پر آپ نے انعام فرمایا ان لوگوں کے راستے پر، چونکہ ظاہر ہے جن پہ آپ نے انعام فرمایا ہوگا وہ وہی تو ہوں گے جو سیدھے راستے پر ہوں گے، انعام جن پر آپ نے فرمایا وہ وہی تو لوگ ہیں جس سے آپ راضی ہوں گے، وہی تو لوگ ہوں گے جن سے آپ خوش ہوں گے، وہی تو ہوں گے جن کو آپ کو دینے کا جی چاہ رہا ہوگا. اے اللہ خوش ہو کر جن پر آپ نے انعام فرما دیا اور زیادہ سے زیادہ دے دیا، اے اللہ بس ان لوگوں کے راستے پر لے چل جس پر آپ نے انعام انعام فرمایا، انعام فرمایا ان لوگوں کے راستے پر لے چل. اب اللہ نے انعام کس پہ فرمایا؟ اللہ نے انعام فرمایا نبیوں پر، اللہ نے انعام فرمایا صحابہ پر، اللہ نے انعام فرمایا اہل بیت پر، اللہ نے انعام فرمایا صدیقین پر، اللہ نے انعام فرمایا شہداء پر، اللہ نے انعام فرمایا نیک بندوں پر، پاک بازوں پر، اولیاء اللہ. چنانچہ قرآن ہی کہتا ہے اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، جن پر ہم نے انعام فرمایا وہ کون ہیں؟ نبی ہیں، صدیقین ہیں، شہداء ہیں، اور صالحین اولیاء اللہ ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جن پر ہم نے انعام فرمایا. تو مطلب یہ کہ اللہ نے اس آیت میں یہ کہا کہ اللہ سے یہ دعا مانگو، اے اللہ ان لوگوں کے راستے پر لے چل جن پر آپ نے انعام فرمایا. اس سے پتہ چلا کہ بزرگوں کی ایک حیثیت ہے، نشان راہ اگر نہیں ہوگی، طریقہ نہیں ہوگا، تو پھر مطلب یہ کہ پوری طریقے سے پھر طریقے سے نہیں پہنچ پاؤ گے. اللہ کی ذات تو بڑا بڑا ہے، اللہ کی ذات برابر بڑا ہے، کہہ تو دیا تھا ہم نے اللہ ہاتھ پکڑ کر کے لے چل. اللہ کا ہاتھ کن کا ہاتھ ہے؟ اللہ کا ہاتھ، اللہ کا ہاتھ ویسے تو نہیں آئے گا، بزرگوں کا ہاتھ ہی اللہ کا ہاتھ ہے. چنانچہ قرآن میں خدا کہہ دیا گیا ید اللہ فوق ایدیہم، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا ہاتھ اللہ کا ہاتھ تھا، ید اللہ فوق ایدیہم، آپ بیعت کر رہے تھے صحابہ کرام سے، حضور کا ہاتھ تھا ان کے ہاتھوں پر، لیکن اللہ کہہ رہا ہے تمہارا ہاتھ نہیں تھا بلکہ وہ ہمارا ہاتھ تھا، ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ کا ہاتھ ان صحابہ کے ہاتھ پر تھا جب بیعت کر رہے تھے، تو اللہ کے ساری دنیا نے تو دیکھا وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ تھا، لیکن اللہ کہہ رہا ہے کہ نہیں وہ تمہارا ہاتھ نہیں ہمارا ہاتھ، ید اللہ فوق ایدیہم. تو بزرگوں کا ہاتھ اللہ کا ہاتھ، انبیاء کا ہاتھ اللہ کا ہاتھ، شہداء کا ہاتھ اللہ کا ہاتھ، صالحین کا ہاتھ اللہ کا ہاتھ. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بیدار بدر کے اندر جب کافروں کو چھنگٹا ہو گیا، کافروں کو چھنگٹا اور مسلمانوں کو رلے میں لے لیا، اور وہ پوری طرح سے ہزار تھے، یہ 313، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مٹی اٹھائی اور مٹی اٹھا کر اسے جو ہے وہ یوں کر کے پھینک دیا، ایک مٹھی، وہ طوفان بن گئی اور کوئی آنکھ کافروں کی ایسی نہیں رہی
جس کے اندر وہ گر نہ گیا ہو, اور جب کسی کے گردن جس کی آنکھ میں کوڑا کی گر جا وہ کسی کام کا نہیں رہتا, چاہے کتنا ہی بڑا بہادر کیوں نہ ہو. تو یہ خدا کا کرنا تھا, ایک مٹھی کہیں طوفان بن سکتی ہے, ایک مٹھی طوفان بن گئی, اور پھر وہ صحابہ کی آنکھ میں بھی تو گر سکتی تھی, ان کی آنکھ میں نہیں گری, دوسروں کی آنکھ میں گر گئی, وہ اس میں لگ گئے, صحابہ نے ہاتھ مار لیے, 70 آدمیوں کو قتل کر دیا, 70 کو پکڑ کر کے بیٹھ گئے. تو اللہ رب العزت قرآن میں کرتا ہے وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَى. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, وہ جو مٹھی آپ نے پھینکی تھی, جو آپ نے نہیں پھینکی تھی, وہ تو ہم نے پھینکی, حالانکہ ساری دنیا نے تجھے دیکھا کہ محمد نے پھینکی تھی صلی اللہ علیہ وسلم, حضور نے اٹھائی تھی, سب کے سامنے اپنے ہاتھ سے پھینکی تھی, لیکن اللہ کہہ رہا تھا تم نے نہیں پھینکی تھی. وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ, اور جب آپ نے پھینکی تھی تو آپ نے نہیں پھینکی تھی بلکہ لیکن اللہ رما, تو اللہ نے پھینکی تھی. اس سے پتا چلا کہ شاہ مطلب یہ محمد کا ہاتھ اللہ کا ہاتھ تھا, محمد کا ہاتھ محمد ہی کا ہاتھ نہیں تھا بلکہ وہ اللہ کا ہاتھ تھا. تو بزرگان دین اولیاء اللہ, اولیاء اللہ اور صحابہ اور مطلب یہ کہ انبیاء کا ہاتھ اللہ کا ہاتھ, اسی کو کسی نے کہا ہے عارف نے, گفتے اللہ ہوت گرچہ از حلقوں میں عبداللہ ہوت, اس کی کہی ہوئی بات اللہ کی کہی ہوئی بات بن جاتی ہے, اگرچہ بظاہر وہ اللہ کے بندے کی بات ہے, اللہ کے بندے کی بات بظاہر ہے, اللہ بندے کے منہ سے نکل رہی ہے, لیکن حقیقت میں وہ بندے کی بات نہیں اللہ. ایک حدیث پاک کے اندر آتا ہے, فضائل اعمال میں لکھا ہے کہ جب بندہ کثرت عبادت کرتا ہے, کسی نبی کی بات نہیں, کسی نبی کی بات نہیں, اولیاء اللہ کی بات ہے, اللہ والوں کی بات ہے, کہ جب بندہ کثرت عبادت کرتا رہتا ہے, کرتا رہتا ہے اللہ کی عبادت, اللہ کا ذکر, اللہ کی تسبیح کرتا رہتا ہے, اللہ فرماتے ہیں کہ میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ چل پکڑتا ہے, میں اس کی زبان بول بدن بن جاتا ہوں جس سے وہ بولتا ہے, میں اس کا پیر بن جاتا ہوں جس کا وہ گھومتا ہے. تو بات دراصل یہ ہے, جب ہم نے یوں کہا تھا اے اللہ تو ہمارا ہاتھ پکڑ کر سیدھے راستے پر لے جا, تو اللہ کا ہاتھ وہ بزرگان دین کا ہاتھ ہے, اور یہ اللہ کا ہاتھ ہے, اہل اللہ کا ہاتھ ہے, صحابہ اور انبیاء کا ہاتھ ہے, یہ ہیں وہ لوگ, اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین, اللہ ان لوگوں کے راستے پر لے چل جن پر آپ نے انعام فرمایا, اور اللہ نے دوسری آیت کے اندر بتا دیا کہ ہم نے جو انعام کیا ہے وہ نبیوں پر کیا, صدیقین کے اوپر کیا, شہداء کے اوپر کیا, صالحین کے اوپر کیا, صالحین سے اولیاء اللہ بزرگ علماء حقانی مراد ہیں. تو میرے بزرگوں, اگر یہ شوق ہے یہ دیکھنے کا کہ ہمارا عمل, ہمارا طرز عمل صحیح ہے یا نہیں, تو ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ وہ اولیاء اللہ کا طرز عمل ہے یہ نہیں ہے. اگر وہ اولیاء اللہ کا, بزرگان دین کا, صحابہ کا اور انبیاء کا طریقہ ہے, تو سمجھو کہ وہ منعم علیہ راستہ ہے, سیدھا راستہ ہے, قابل انعام ہے. اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے مطلب یہ کہ جس راستے پر ہم چل رہے ہیں, چاہے ہم کتنا ہی سمجھتے ہیں سیدھا ہے, وہ سیدھا نہیں ہے. سیدھا راستہ اور ہدایت کا راستہ وہ ہے جو نبیوں کا راستہ ہے, ولیوں کا راستہ ہے, صحابہ کا راستہ. نبیوں کا راستہ کون سا؟ نبیوں کا راستہ پہلے اس میں نبیوں کا ذکر ہے, نبیوں کا راستہ یہ ہے, سب سے پہلے نبی حضرت آدم علیہ السلام, سب سے پہلے نبی, ان کا کیا راستہ تھا؟ ان کا کوئی عمل مجھے قرآن میں نہیں ملتا کہ وہ نماز ایسی پڑھتے تھے, وہ روزہ ایسا رکھتے تھے, وہ زکات ایسی دیتے تھے, مگر ان کا ایک عمل ملتا, وہ دعا کا عمل ہے. جب گناہ ہو گیا, جب غلطی ہو گئی, جب خطا ہو گئی, تو اللہ کا وہ سیارا بندہ جو اس زمین پر اللہ کا سب سے پہلا خلیفہ, خلیفہ, اللہ نے اپنے فرشتوں سے کہا میں زمین میں اپنا خلیفہ بنا رہا ہوں, تو سب سے پہلا خلیفہ جو اللہ کا آدم, آدم کا ذکر قرآن میں ہے,
اور ان کی کسی عبادت کا ذکر قرآن میں میرے ذہن میں نہیں ہے، ہے بھی نہیں کہ وہ نماز ایسی پڑھتے تھے، وہ روزہ ایسا رکھتے تھے، وہ حج ایسا کرتے تھے، ایسا نہیں. مگر ایک عمل لکھا ہے اللہ نے قرآن پاک میں کہ جب ان سے غلطی ہو گئی، خطا ہو گئی، پر غور سے سنو بات ختم ہونے والی ہے. جب ان سے غلطی ہو گئی اللہ نے کہا تھا یہ دانا نہ کھائیو، بس اس کا ایک پھل نہ کھائیو اس پیڑ کا، اب وہ کہے گا تھا گندم کا تھا یا کہے گا تھا، تو اللہ نے جب یہ کہا کہ یہ نہ کھائیو، مگر شیطان نے اتنا بہکایا، اتنی محنت کی ان پہ اوپر، اتنی محنت کی، اپنی بھی ساری طاقت لگا دی، اور پھر ساتھ میں اس نے دوسری چیزوں کو میں ملا لیا، ہوا کو بھی پہلے اپنا ہم مطلب ہم نوا بنایا اور اپنے ہم مزاق وہ کیا، اور پھر حضرت موسیٰ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے وہ غلطی ہو گئی، چکھا ہی تھا کہ اللہ ناراض ہو گئے کہ جب ہم نے یوں کہا تھا کہ اس کے قریب نہ جانا تو کیوں گئے، اللہ ناراض. یہ غلطی تھی کہ انہوں نے مطلب یہ تو اس کو کھا لیا تھا، اس کو جس کو اللہ نے منع کیا، اللہ ناراض. اب حضرت آدم نے جب دیکھا اللہ کی ساری نعمتیں لوٹ گئی، اللہ ناراض ہو، تو حضرت آدم نے کیا کیا، کیا دعا مانگی، پھر دعا مانگی توبہ کی اللہ، اور اس توبہ کو اللہ نے قبول کر دیا، انہیں معاف. وہ توبہ ایسے انداز میں مانگی کہ اللہ کو پھر پیار آ گیا، اور پھر اللہ، وہ دعا کا ذکر ہے، وہ کون سے الفاظ تھے جن الفاظ سے آدم نے دعا مانگی؟ وہ کیا تھا؟ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. حضرت آدم نے یوں نے کہا، اے اللہ میں نہ کروا دیا میرے سے، تو یہ کام نہیں بھی اٹھا کرو، ہم کیا کریں جب ان سے غلطی ہو جائے تو ہم اپنی غلطی کا الزام دوسرے پہ ڈالنے کی کوشش کریں. دوسرے کے اوپر ڈالنے کا مطلب یہ ہے گناہگار میں نہیں، گناہگار ہی ہو ہے دوسرے کے اوپر ڈالنے، اس کی وجہ سے ہو گیا، ان نے کروایا. حضرت آدم کی کلام میں ایک بھی لفظ ایسا نہیں ملتا کہ جنہوں نے ایک دفعہ یوں کہا ہو کہ صاحب مطلب یہ تو اس کی وجہ سے ہوئی ہے، ساری دنیا سارا فوکس اپنی طرف کر لیا اور ساری توجہ اپنی طرف کر لی، اعتراف جرم کر لیا، اور یوں نہیں کہا کہ شیطان نے کیا، بلکہ عاجزی کا یہ عالم تھا، کہنے لگے ربنا ظلمنا انفسنا، اے اللہ کسی کا کیا کہنا اور کسی کی کیا بات، ہم نے یہ غلطی کر لی، ہم نے ہی اپنے اوپر ظلم کر لیا. ربنا ظلمنا انفسنا، اے پروردگار عالم ہم سے ہی غلطی ہو گئی، ہم سے ہی قصور ہو گیا، ہم ہی قصور وار ہیں، ہم ہی غلطی والے ہیں، ہم نے مانی ہی کیوں اسے، ماننے والا اپنا بگاڑنے والی تو دنیا تھی، قصور تو ہمارا ہے کہ ہم نے مان لیا. ظلمنا انفسنا، اور اے اللہ اب تو یہ ہو گیا، اِلَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اگر آپ نے ہم کو معاف نہ کیا اور ہم پر رحم نہ کھایا تو ہم تو گئے گزرے ہو جائیں گے، ہم تو ملیاں بھیج ہو جائیں گے، ہم تو کسی کام کے بھی نہیں رہیں گے، ٹوٹے گھاٹے والے بن جائیں گے. اے اللہ تو ہمیں معاف کر دے اور ہم پر رحم لَئِلَّمْ تَرْحَمْنَا وَتَغْفِرْ لَنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اگر آپ نے معاف نہ کیا اور ہمارے اوپر رحم نہ کھایا تو ہم تو ملیا میں ہٹ ہو جائیں گے. شیطان سے بھی ہوئی تھی غلطی، اللہ میں نے کہا تھا سجدہ کرو، نہ کرے، اللہ میں نے کہا قال ما منعك الا تسجد اذ امرتك قال انا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. اللہ نے کہا تو نہیں کرا سجدہ، تو اس کا جواب دوسرا تھا، نہیں وہ کہا اللہ میں میرے تو غلطی ہو گیا، میں نے کہا کہ بلا میں اس کے سامنے سجدہ کروں، یہ مٹی کا میں آپ کا، آگ افضل ہے مٹی،
अदना कर जाएगी, मिट्टी पैरों में पड़ी रहती है, आग ऊपर में जाती है। भला ये तो कोई इंसाफ नहीं कि बड़े चीज को बड़े घटिया के सामने झुका दिया जाए। तो उसने फलसफा बगाड़ दी, लंबी बात कर दी, फलसफा बगाड़ दी। अल्लाह के सामने अल्लाह को सिखा रहा, तूने कहा मुझे इसे सिद्धा को सुनाई, कोई सिद्धा का नाम लाती बात है, मुनासिब बात है। अदना है, आला हूं अदना को, आप आला को अदना के सामने क्यों तो फलसफा बगाड़ रहा है? और आदम हालांकि कहने का मुंह तो था, वो कह तो सकते थे कि इसने मुझे बताया, इसने मुझे मतलब आदम नहीं किया, इसने बकाया या बगैर बकाया कुछ भी किया है, गलती मेरे से हुई है। परवरदिगार आलम, मैंने तो बस अपना नुकसान कर लिया, मैंने तो अपने ऊपर जुलम कर दिया, ये है अदाए आदम, ये है दुआए आदम, ये है अमले आदम, ये है खुदा की तौहीद जिसकी बुनियाद पर अल्लाह ने कहा उलाइकल लदीना अनअम अल्लाहु अलैहिम मिन नबियीन, हमने नबियों पर इनाम फरमाया, उन्हें आजजी की तौहीद का फख्र है, उन्हें दुआ मांगने का सलीका बतलाया, ये हमारा इनाम था। ये है हज़रत नबियों के ऊपर होने वाला इनाम कि उन्होंने ऐसी दुआ मांगी कि अल्लाह ने उनकी दौर मुकर कर दी, आदम को खलीफा बनाया, आदम की औलाद ने नबी बनाए, आदम की औलाद ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा किया, आदम जो है वो अल्लाह के नबी है, मुकर्रब है, फरिश्ते हैं, ज़मीन है, ज़की है, और शैतान मर्दूद है। तो मेरे बुजुर्गो, मैं ये कह रहा था कि जिस रास्ते की हमने हिदायत मांगी है उस रास्ते में से एक हिस्सा यह है कि आज जी आज से इख्तियार करो, गिर गिराओ दूसरों को, मुरीद इल्जाम न ठहराओ, अपने को कमतर समझो, शैतान की तरह अपने को बड़ा न समझो, बल्कि अपने को कमतर समझो, गुनाहगार समझो, खताकार समझो, अपनी नेकियों पर घमंड न करो, अपने अपने अमाल का तरह सा भी ये ना हो, हम तो अमल करते हैं, ये तो कुछ भी नहीं करता, ये ख्याल गलत है, ये शैतानी अमल है। आदम का अमल, नबियों का अमल ये है कि अपने आप को आजिज समझे, कमजोर समझे, खताकार समझे, कसूरवार समझे, नदामत करे, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ावे, ये नबी का रास्ता है। अगर हमने ऐसा इख्तियार किया तो इंशाअल्लाह दीन दुनिया के अंदर हमें सलाह और फलाह और कामयाबी हासिल होगी। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। दुआ आखिरी दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अब भाई दुआ मांग लेते हैं, कुछ वजीफा पढ़ लें, ہر طرح کے گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما، شرک سے، کفر سے، بدعت سے، دلالت و گمراہی سے ہماری حفاظت فرما، حسد، بغض، انات، کینہ، تکبر اور گھمنڈ ہمارے دل سے دور فرما، ہمارے اندر عاجزی، انکساری، للہ تقویٰ عطا ہر خباثت کو ہم سے دور فرما، ہر شرافت ہمیں عطا فرما، مکاری سے، عیاری سے، دغا بازی سے ہماری حفاظت فرما، مکاری سے، عیاری سے، دغا بازی سے ہماری حفاظت فرما، ایمان کامل عطا فرما،
सच्चा पर कायम ईमान अता फरमा ऐ अल्लाह आमाल सालेहा की तौफीक अता फरमा नेक और अच्छे अमल करने की तौफीक अता फरमा ऐ अल्लाह गलत बातों से गलत अमल से हमारी हिफाजत फरमा ऐ अल्लाह अच्छे अखलाक अता फरमा ऐ अल्लाह अच्छे अखलाक अता फरमा बुरे अखलाक से हमारी हिफाजत फरमा ऐ रब जलाल हम पर करम फरमा ऐ अल्लाह हम पर रहम फरमा ऐ अल्लाह आपने सीधा सादा सच्चा और पाकीज़ा दिल देकर भेजा था ऐ अल्लाह हमने उसे गुनाहों में सराब कर लिया है ऐ अल्लाह दिलों पर गुनाहों की स्याही छा गई है ऐ अकरमुल अकरमीन ऐ रहमुर रहीमीन ये तेरी अच्छी दी हुई चीज को बिगाड़ देने वाली बात है ऐ रब्बे जलाल कोई भी अपनी चीज को बिगड़ने नहीं देता अगर कोई बिगाड़ देता है तो उससे नाराज हो जाता है ऐ रब्बे जलाल तुम्हें तो अच्छी फितरत अच्छा नेचर अच्छा दिल देकर भेजा था हमने इसे गलत कर लिया और गलत इस्तेमाल किया ऐ रब्बे जलाल ये हमारा जुर्म है हमारे जुर्म को माफ फरमा ऐ अल्लाह हमारा जुर्म है हमारे जुर्म को माफ फरमा ऐ अल्लाह कौन सा गुनाह है जो हमसे नहीं हुआ ऐ अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे ऐ अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे ऐ अल्लाह एतराफ करते हैं ऐ अकरमुल अकरमीन हमसे बहुत बड़ी बड़ी गलती हुई है हमने जान कर बूझ कर अंधेरे में रोशनी में तरह तरह के जुर्म किए हैं ऐ अकरमुल अकरमीन ऐ रहमुर रहीमीन अगर आपने हमें माफ न फरमाया तो हम तो बर्बाद हो जाएंगे टोटे घाटे में चले जाएंगे ऐ अकरमुल अकरमीन हम जैसे भी हैं तेरे हैं तेरे बंदे ऐ अकरमुल अकरमीन तेरे रसूल पर ईमान लाए हैं कुरान पर ईमान लाए हैं ऐ अल्लाह तेरे कलमा पढ़ने वाले हैं ऐ अल्लाह तेरे रसूल के कहने पर हाथ फैलाए हैं ऐ अकरमुल अकरमीन तू हमारे सारे गुनाहों को माफ फरमा दे ऐ अल्लाह अगले पिछले तमाम गुनाहों को माफ फरमा दे ऐ अल्लाह हमारी खताओं से दरगुजर फरमा दे ऐ अकरमुल अकरमीन अगर आपने हम पर रहम फरमा दिया ऐ अल्लाह आपने हमें माफ कर दिया और अपनी नेमतों से माला माल कर दिया आपके खजाने में कोई कमी नहीं आएगी और अगर आपने महरूम कर दिया ऐ अल्लाह हमारा मामला खराब हो जाएगा ऐ रब्बे जलाल हम पर रहम फरमा हम पर करम फरमा ऐ अल्लाह महामारी मफरत फरमा ऐ अल्लाह हमें माफ फरमा पूरे मजमे को माफ फरमा हमारे तमाम चाहने वालों को मोहब्बत रखने वालों को हमारे पास आने वालों को माफ फरमा दे ऐ अल्लाह हिदायत का तोहफा दे दे ऐ अल्लाह तेरे नाम के लिए आए हैं तेरा नाम पढ़ने आए दुआ की निस्बत पर जमा हुए ऐ अकरमुल अकरमीन कौन है जो दे दे तेरे अलावा कोई नहीं दे सकता ऐ अल्लाह तेरे ही कहा है कि हिदायत मांगो ऐ अल्लाह हम सब मिलकर तेरा नाम लेकर तुझसे हिदायत का सवाल करते हैं ऐ अल्लाह को हम सब को हिदायत दे दे ऐ अल्लाह हिदायत दे दे सिरात मुस्तकीम की हिदायत दे दे ऐ अल्लाह सिरात मुस्तकीम की हिदायत दे दे नबियों के रास्ते पर वलियों के रास्ते पर चलने वाला बना दे ऐ अल्लाह नबियों के वास्ते तरीके पर चलने वाला बना दे ऐ रब्बे जलाल हम पर करम फरमा ऐ अल्लाह हम पर रहम फरमा ऐ करीम आता हमारे बुरे रुझानात को अच्छे रुझानात से बदल दे ऐ अल्लाह हमारी बद अखलाकियों को अच्छे अखलाक से बदल दे ऐ अल्लाह हमारी बद आमालियों को अच्छे आमाल से बदल दे ऐ अल्लाह हमें ऐ अल्लाह दीन के रास्ते में रहने की तौफीक दे दे ऐ करमुल अकरमीन अपनी इस्लाह की तौफीक दे दे ऐ अल्लाह मक्कारी से अज्ञानी से झूठ बोलने से दगाबाजी करने से और जुआ खेलने से शराब पीने से नशा करने से हमारी हिफाजत फरमा जीना करने से हमारी हिफाजत फरमा ऐ अकरमुल अकरमीन ऐ रहमुर रहीमीन ऐ अल्लाह हमारी जान और माल को
اللہ صحیح اور سیدھے اور اللہ کے دین کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اے اکرم الاکرمین پوری امت پر رحم فرما، ان کی پریشانیوں کو دور فرما، آپ اس کی نااتفاقیوں کو دور فرما، سمجھداری نصیب فرما، اے اکرم الاکرمین یہ جو لوگ آئے ہوئے ہیں اے اللہ ان کی جو ضرورتیں ہیں اور حاجتیں ہیں اے اللہ اپنے غیب کے خزانے سے پورا فرما، اے اللہ ان کی ضرورتوں اور حاجتوں کو غیب کے خزانے سے پورا فرما، اے اللہ یہ ضرورتیں لیے بیٹھے ہیں، اے اللہ دلوں میں حاجت لیے بیٹھے ہیں، یہ تیرے بندے ہیں، یہ تیرے بھکاری ہیں، جنتر تو ہے دادا ہے، تیرے صدا میں بھرپور ہے، اے اللہ اگر آپ نے دیا تو پھر کس کے گھر پر جائیں گے، اے اللہ پھر کس کے گھر پر جائیں گے، اے اکرم الاکرمین دنیا ہماری مذاق اڑائے گی کہ لے لے اللہ سے، اے اللہ آپ تو کوئی بھی مانگ لے اسے ہی دے دیتے ہیں، اے اللہ یہ جو مجمع بیٹھا ہوا ہے اور جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، پیغام لائے ہیں اور فون پر کہا ہے، بہت سارے لوگ ہیں، اے اللہ سب کے نام بھی نہیں لے سکتے، اے رب ذوالجلال مگر آپ تو علیم و خبیر ہیں، سب کی ضرورتوں اور حاجتوں سے واقف ہیں، اے اللہ جتنے بھی ہم سے تعلق رکھنے والے، محبت رکھنے والے، مجلس میں آنے والے، یہ دعا کے لیے کہنے والے ہیں، اے اللہ ان کی سب کی ضرورتوں اور حاجتوں کو پورا فرما، اے اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، اے اللہ قرض داروں کو قرض سے سمتوشی نصیب فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، جو غلط مقدمات میں ماخوذ ہیں انہیں برات نصیب فرما، جو کسی اور طرح کی پریشانی میں مبتلا ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ ہمارے قلوب کو انوار ربانی سے اے اللہ اپنے ذکر کے نور سے منور فرما، اے اللہ ہمیں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما، عبادت کرنے کا مزہ ذائقہ اور حلاوت عطا فرما، نمازوں کا خشوع اور خضوع عطا فرما، اے اللہ آپس میں محبت سے رہنے کی توفیق عطا فرما، ایک دوسرے کی خبر گیری کی توفیق عطا فرما، اے رب ذوالجلال اے رب الاکرمین اس مدرسے کی اور سارے مدرسوں کی حفاظت فرما، اے اللہ تمام مدارس کی، مساجد کی، مقابر کی، معابد کی، مراکز کی حفاظت فرما، اے اللہ سارے مسلمانوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ہم سبوں کا ایمان پر خاتمہ فرما، مرنے سے پہلے توبہ کی توفیق عطا فرما، عذاب قبر سے، عذاب حشر سے، عذاب دوزخ سے حفاظت فرما، جنت الفردوس نصیب فرما، حضور کی سفارش و شفاعت عطا فرما، اے اللہ اپنے نیک بندوں کے ساتھ، اے اللہ نبیوں کے قافلے میں، اے اللہ صحابہ کی جماعت میں، اے اللہ اہل بیت کے ساتھ، اور یا اللہ بزرگان دین کے ساتھ ہمارا حشر فرما، اے اللہ اپنی رضا، اپنی خوشنودی عطا فرما، ہمارے قلب کو ہر طرح کی نجاست سے پاک فرما، اے اللہ ہر طرح کے انوار اور برکات اور اچھی چیزیں عطا فرما، اخلاص عطا فرما، دلداریت عطا فرما، محبت عطا فرما، اپنی اور اپنے حبیب پاک کی محبت عطا فرما، اے اللہ اپنی اور اپنے حبیب پاک کی محبت عطا فرما، اللہ اے اللہ قرآن کی اور قرآن والوں کی محبت عطا فرما، اپنے حبیب پاک کے صدقے سے ہماری ان مختصر دعاؤں کو اپنے پاک ناموں کے صدقے سے، اے اللہ اپنی پاک ذات کے صدقے سے، رسول اللہ کے صدقے سے، اے اللہ اولیاء اللہ کے صدقے سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.